السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم دادرا پر اپنی آئی ڈی کیسے بنا سکتے ہیں۔ یہاں پر ٹائپنگ کریں گے دادرا پاک آئیڈینٹی، یہاں سے اس کی میں آپ کو نیچے لنک دے دوں گا، پاک آئیڈینٹی لکھیں گے ورک نیم، جیسے کہ میرا نام احمد یونس ہیئر ورک فور یو این آئی ایس ای میل ون ون فور یو این آئی ایس یہاں پر پھر وہی ای میل، یہاں پر کنٹری سلیکٹ کرنی ہے، میں پاکستان سے ہوں، میں پاکستان کا سلیکٹ کرتا ہوں، یہاں پر اپنا نمبر، یہ دیکھیں نمبر، یہاں پر آپ اپنی سیم یوز کریں، میرا یہ نمبر لوکیشن میں سانگ پہ کلک کرتا ہوں، آپ نے یہاں پر اپنا پاسورڈ لگانا ہے، یہ میرا پاسپورٹ لگ ہے، اسے میں ٹھیک کرتا ہوں، آپ نے ادھر سیو اینڈ کنٹینیو، میں ادھر کلک کرتا ہوں، میرا اکاؤنٹ پہلے سے بنا ہوا ہے، آپ نے ادھر بھی کلک کرنے ذریعے آپ نے یہ سب انفارمیشن پڑھ لینی ہے۔ آئی ہیو ریڈ اینڈ ایکسیپٹ دا سیم پن، آئی ایکسیپٹ اینڈ کنٹینیو۔ ادھر آپ نے اپنی اپلیکیشن یا کوئی فارم فل کرنا ہو، بچوں کی رجسٹریشن کرنے، آپ یہاں سے کر سکتے ہیں، یہاں سے فارم آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، کوئی بھی فارم، اب ہماری دادرا کی آئی ڈی بن چکی ہے، یہاں سے ہم دادرا سے بآسانی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل۔ اللہ حافظ۔